घबराना ना, अल्ताफ का हाथ ही थामना, हो जुल्म का जब भी सामना, नहीं कायद तेरा कोई और। हो कायद मेरा, हो कायद मेरा, हो कायद मेरा, हो कायद मेरा, अल्ताफ है ओ साथी तू घबराना ना, ओ साथी तू घबराना ना, अल्ताफ का हाथ ही थामना, हो जुल्म का जब भी सामना, नहीं कायद तेरा कोई और। वो तारीख साफ दिन जब जामे कराची के एक तालिब इल्म अल्ताफ हुसैन ने जुल्म नाइंसाफी और इस्तेहसाल के खिलाफ जामे कराची के सब्ज़ाज़ार पर तलबा की एक तंजीम ऑल पाकिस्तान मुहाजिर स्टूडेंट्स ऑर्गेनाइजेशन कायम की। इस तंजीम को किसी सियासी या मजहबी जमात या जागीरदारों और वडेरों की सरपरस्ती हासिल न थी, बल्कि ये गरीब व मुतवस्सित तबके के तालिब इल्मों की एक सच्ची हक परस्त तंजीम थी और इसके नौजवान बानी अल्ताफ हुसैन को अपने मिशन से सच्ची लगन थी। उनके पास अज़्म यकीन की ताकत थी, इसलिए तमाम तर बेसर सामानी के बावजूद ये तलबा तंजीम तलबा बरादरी में दिन ब दिन मकबूलियत हासिल करती गई और जामे कराची के अलावा दीगर तालीमी इदारों के गरीब व मुतवस्सित तबके के तलबा भी इसके प्लेटफॉर्म पर मुत्तहिद होते गए। इस्तेहसाली कुव्वतों ने इस तलबा तंजीम को अपने लिए खतरा समझा और अपने एजेंटों के जरिए ताकत के जोर पर अल्ताफ हुसैन और उनके साथियों पर जामे कराची और दीगर तालीमी इदारों के दरवाजे बंद कर दिए। लेकिन अल्ताफ हुसैन के हौसले मजबूत और यकीन पुख्ता था, इसलिए उन्होंने हिम्मत नहीं हारी और गलियों गलियों घर घर जाकर तहरीक का पैगाम फैलाना शुरू कर दिया। जनाब अल्ताफ हुसैन ने 18 मार्च 1984 को मुहाजिर कौमी मूवमेंट कायम करके अपनी तहरीक का दायरा अवामी सतह तक बढ़ा दिया। अल्ताफ हुसैन का ताल्लुक मुतवस्सित तबके से था, लेकिन वो अपने नजरिए से मुखलिस थे। उन्होंने कुचले हुए अवाम को मुत्तहिद करने के लिए दिन रात मेहनत की। बिलाखिर उनकी मेहनत रंग लाई और 8 अगस्त 1986 को कराची के निश्तर पार्क में मुहाजिर कौमी मूवमेंट का पहला अजीमुश्शान जलसा-ए-आम मुनक्किद किया गया, जिसमें हजारों अफराद ने शिरकत की। तहरीक का पैगाम फैलता रहा। 31 अक्टूबर सन 1986 को कराची के बाद हैदराबाद में मुहाजिर कौमी मूवमेंट का दूसरा बड़ा जलसा-ए-आम मुनक्किद हुआ। इस्तेहसाली कुव्वतों को गरीब व मुतवस्सित तबके की इस तंजीम से अपना इस्तेहसाली निज़ाम खतरे में नजर आया तो उन्होंने इस तहरीक के खिलाफ साजिशों का जाल बिछा दिया और इसे कुचलने के लिए रियासती ताकत का इस्तेमाल शुरू कर दिया। अल्ताफ हुसैन समेत उनके हजारों साथियों को गिरफ्तार कर लिया गया। फिर जुल्म और सितम का ना खत्म होने वाला सिलसिला शुरू हो गया। लेकिन जब हौसले बुलंद, इरादे मजबूत और यकीन कामिल हो तो हर ताकत जेर हो जाती है। अल्ताफ हुसैन की पुरअज़्म क़यादत और अवाम के इत्तेहाद की बदौलत मुहाजिर कौमी मूवमेंट ने 1987 के बल्दियाती और 1988 और 1990 के आम इंतखाबात में तारीखी कामयाबी हासिल की और मुल्क की तारीख में पहली मर्तबा गरीब व मुतवस्सित तबके से ताल्लुक रखने वाले अफराद को इक़्तिदार के ऐवानों में भेजकर मुल्क की सियासत में इनक़िलाब बर्पा कर दिया। तेईस मार्च 1990 को मीनारे पाकिस्तान पर एक तारीखी जलसा-ए-आम से खिताब करते हुए जनाब अल्ताफ हुसैन ने मुल्क भर के गरीब व मजलूम अवाम को अपना ये इनकलाबी पैगाम दिया कि वो जागीरदारों और वडेरों की गुलामी से निजात हासिल करने के लिए मुत्तहिद हो जाएं और MQM की तरह अपनी सफ़ों से क़यादतें निकालें। कायद तहरीक जनाब अल्ताफ हुसैन के हक परस्ताना पैगाम से मुतासिर होकर मुल्क भर के गरीब व मुतवस्सित तबके से ताल्लुक रखने वाले अवाम ने जनाब अल्ताफ हुसैन से इस ख्वाहिश का इजहार किया कि MQM का दायरा कार पूरे मुल्क में फैलाया जाए। मुल्क भर के गरीब व मजलूम अवाम MQM के करीब आ रहे थे,
لیکن اس سے پہلے کہ ملک گیر سطح پر متحدہ قومی موومنٹ قائم کی جاتی، استحصالی قوتوں نے 19 جون سن 1992 کو ایم کیو ایم کے خلاف آپریشن شروع کر دیا۔ جناب الطاف حسین کو جلا وطن ہونا پڑا اور استحصالی قوتوں نے ایم کیو ایم کو کچلنے کے لیے تاریخ کے بدترین مظالم ڈھائے۔ اس کے ہزاروں کارکنوں کو شہید و زخمی کیا گیا، اس کے خلاف شرمناک زہریلا پروپیگنڈا کیا گیا، لیکن جناب الطاف حسین نے ملک سے ہزاروں میل دور بیٹھ کر بھی تحریک کا کام جاری رکھا۔ ان کے مواصلاتی خطاب عوام کو حوصلہ دیتے رہے۔ ہزاروں میل دور ہو جانے کے باوجود عوام کے دلوں سے الطاف حسین کی محبت کو نہیں نکالا جا سکا، بلکہ محبت و خلوص کا یہ روحانی رشتہ مضبوط سے مضبوط تر ہوتا گیا۔ اس دوران ملک کے مختلف صوبوں سے تعلق رکھنے والے پنجابی، بلوچ اور پختون ایم کیو ایم میں شامل ہوتے رہے اور آہستہ آہستہ غیر اعلانیہ طور پر متحدہ قومی موومنٹ کا دائرہ پورے ملک میں پھیلتا گیا۔ اور وہ دن بھی آ گیا جس کا ملک بھر کے غریب و مظلوم عوام کو برسوں سے انتظار تھا، یعنی وہ دن جب متحدہ قومی موومنٹ کے قیام کا باقاعدہ اعلان کیا گیا۔ ایم کیو ایم نے اپنی روایت کے مطابق یہ تاریخی اور اہم فیصلہ کرنے کے لیے 25 جولائی سن 1997 کو خورشید بیگم ہال عزیز آباد میں تحریک کے کارکنوں اور عہدیداروں کا ایک اجلاس طلب کیا، جس میں کراچی کے علاوہ حیدرآباد، سکھر، میرپور خاص، نواب شاہ اور سانگڑ زونوں کی زونل اور سیکٹر کمیٹیوں کے ارکان سمیت ایم کیو ایم کے تمام ذیلی شعبوں کے کارکنوں اور منتخب حق پرست نمائندوں نے شرکت کی۔ اجلاس میں ایم کیو ایم رابطہ کمیٹی کے ایم کیو ایم کو متحدہ قومی موومنٹ میں تبدیل کرنے کے بارے میں ایک قرارداد پیش کی، جسے قرارداد اتحاد کا نام دیا گیا۔ اجلاس میں موجود تمام عہدیداروں، منتخب نمائندوں اور کارکنوں نے ہاتھ بلند کر کے متحدہ قومی موومنٹ کے قیام کی اس قرارداد کی بھرپور تائید کی اور اس تاریخی قرارداد کی منظوری پر گلے مل کر ایک دوسرے کو مبارکباد پیش کی۔ اس موقع پر ایم کیو ایم کے قائد جناب الطاف حسین نے اپنے مختصر ٹیلی فونک خطاب میں اس تاریخی قرارداد اتحاد کی توثیق کی۔ اس موقع پر کارکنوں کا جوش و خروش قابل دید تھا اور وہ دن آ ہی گیا جس کا ہر ایک کو شدت سے انتظار تھا۔ اگلے روز یعنی 26 جولائی کو جناب الطاف حسین کی رہائش گاہ 90 پر رابطہ کمیٹی ایک پرہجوم پریس کانفرنس میں متحدہ قومی موومنٹ کے باضابطہ قیام کا تاریخی اعلان کیا۔ پریس کانفرنس کے بعد ایم کیو ایم کے کارکنوں کے علاوہ متعدد پنجابی، پختون، سندھی، بلوچی، سرائکی اور مختلف قومیتوں کے نوجوان 90 پر جمع ہو گئے اور انہوں نے متحدہ قومی موومنٹ کے باضابطہ قیام کے تاریخی اعلان پر زوردار نعرے لگا کر اور رقص کر کے اپنی خوشی و مسرت اور جوش و خروش کا اظہار کیا۔ اس موقع پر چند حق پرست پنجابیوں نے پنجاب کے علاقائی ڈھول، چمٹے اور جھانجر بجا کر اپنے جوش کا اظہار کیا۔ 90 پر موجود مختلف قومیتوں سے تعلق رکھنے والے تمام افراد خوشی میں دیوانے ہو رہے تھے۔ متحدہ قومی موومنٹ کے باضابطہ قیام کے سلسلے میں ایم کیو ایم نے 27 جولائی کو جناح گراؤنڈ عزیز آباد میں ایک جلسہ عام کے انعقاد کا اعلان کیا تھا۔ چنانچہ جناح گراؤنڈ میں اس جلسہ عام کی تیاریاں 26 جولائی کی دوپہر سے شروع کر دی گئیں۔ جلسہ عام کے سٹیج کے بعد میں ایک جلسہ عام کے انعقاد کا اعلان کیا تھا۔ چنانچہ جناح گراؤنڈ میں اس جلسہ عام کی تیاریاں 26 جولائی کی دوپہر سے شروع کر دی گئیں۔ جلسہ عام کے سٹیج کے لیے 8 کنٹینر لائے گئے۔ سٹیج پر لکڑیوں کی مدد سے 15 فٹ اونچی اسکرین تیار کی گئی۔ اگرچہ اتنے بڑے جلسہ عام کے انتظامات صرف 24 گھنٹوں میں کرنا مشکل نظر آتا تھا، لیکن ایم کیو ایم اور اے پی ایم ایس او کے محنتی اور جفاکش کارکنوں کے مثالی جذبوں کے آگے کوئی مشکل نہیں تھی۔ جلسہ عام کے بارے میں عوام میں بھی جوش و خروش پایا جاتا تھا۔ مختلف علاقوں سے نوجوانوں، مردوں، خواتین اور بچوں نے جناح گراؤنڈ آ کر جلسہ عام کی تیاریاں دیکھیں۔ متحدہ قومی موومنٹ کے قیام کے اعلان اور 27 جولائی کے جلسہ عام کی خبروں سے شہر بھر میں جوش و خروش کی لہر دوڑ گئی۔
26 जुलाई की रात को ही शहर के मुख्तलिफ इलाकों से मोटरसाइकिलों, कारों, टैक्सियों और दीगर गाड़ियों पर मुश्तमल बड़े बड़े जुलूस जनाब अल्ताफ हुसैन की रिहाइशगाह पहुंचे, जबकि हजारों अफराद पैदल भी 90 पहुंचे, जिनमें मुख्तलिफ कौमियतों के नौजवान, बुजुर्ग और बच्चे सभी शामिल थे। जोश खरोश का इजहार कर रहे थे। हर फर्द पुरजोश था। जलसा-ए-आम में शिरकत के लिए मुख्तलिफ इलाकों के अवाम मुताद्दिद बड़े बड़े जुलूसों की शक्ल में जलसागाह पहुंचे। जुलूसों में शामिल अफराद अपने हाथों में MQM के परचम, कायद तहरीक जनाब अल्ताफ हुसैन की मुख्तलिफ तस्वीर, बड़ी बड़ी पतंगे और बैनर्स उठाए हुए थे, जिन पर मुत्तहिदा कौमी मूवमेंट और जनाब अल्ताफ हुसैन के हक में नारे और कलमात दर्ज थे। अंदरून सिंध से आने वाले नौजवान सिंधी जबान में लिखा गया बैनर उठाए हुए थे, जबकि बाज नौजवान MQM का जहाजी साइज का परचम उठाए जलसागाह पहुंचे। जुलूसों में शामिल नौजवान, बुजुर्ग और बच्चे मुत्तहिदा कौमी मूवमेंट और जनाब अल्ताफ हुसैन के हक में फलक शिगाफ नारे लगा रहे थे, जबकि बेशतर नौजवान मुख्तलिफ किस्म के ढोल ताशे और बाजे बजाकर और रक्स करके अपने जोश खरोश का इजहार कर रहे थे। हर फर्द खुशी से मस्त था, हर चेहरा मसरत और शादमानी से दमक रहा था। खवातीन की बड़ी तादाद भी मुख्तलिफ जुलूसों और टोलियों की शक्ल में जलसा-ए-आम में शिरकत करने पहुंची। ये खवातीन भी अपने हाथों में MQM के परचम उठाए अपने जोश और जज्बे का इजहार कर रही थीं। सड़क और हर रास्ते से लोगों के काफिले जिनाह ग्राउंड की तरफ रवां दवां थे। सबकी मंजिल एक थी। मुत्तहिदा कौमी मूवमेंट के इस पहले तारीखी जलसा-ए-आम में शिरकत के लिए महाजिरों के अलावा सिंधी, बलोची, पंजाबी, पख्तून, सराइकी, कश्मीरी और मुख्तलिफ कौमियतों से ताल्लुक रखने वाले अफराद भी मुख्तलिफ जुलूसों और टोलियों की शक्ल में जलसागाह पहुंचे थे, जो अपने हाथों में MQM के परचम उठाए मुत्तहिदा के काफिले में शमूलियत का इजहार कर रहे थे। बाज सिंधी और बलोची नौजवान अपने अपने इलाकाई रक्स करते हुए जलसागाह पहुंचे। जलसागाह में चंद बलोची नौजवानों ने रिवायती लिबास में इलाकाई रक्स पेश किया, जिसे अवाम ने बहुत पसंद किया। जलसा-ए-आम के मौके पर MQM लेबर डिवीजन की जानिब से मुत्तहिदा कौमी मूवमेंट के क़याम की खुशी में जलसा-ए-आम के शुरका में 2.5 मन मिठाई तकसीम की गई। जलसागाह के बाहर मुत्तहिदा कौमी मूवमेंट का एक राब्ता कैंप कायम किया गया था, जहां से अवाम को मुत्तहिदा के बारे में मालूमात फराहम की जा रही थी। मुख्तलिफ इलाकों से जलसागाह में दाखिल होने वाले जुलूसों का अवाम ने तालियां बजाकर जबरदस्त खैर मकदम किया। जलसागाह में मौजूद नौजवान, बुजुर्ग, खवातीन और बच्चे मुसलसल जोरदार नारे लगाकर अपने जोश खरोश का इजहार कर रहे थे। जब जलसा-ए-आम से कायद तहरीक जनाब अल्ताफ हुसैन के खिताब का ऐलान किया गया, तो जलसागाह में मौजूद अवाम के समंदर में एक तलातुम बर्पा हो गया और अवाम ने अपने महबूब कायद की आवाज का तारीखी इस्तकबाल किया।
الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم واجب الاحترام بزرگوں، میری ماں، بہنوں، تحریکی ساتھیوں، صحافی حضرات اور پاکستان بھر سے آنے والے میرے بلوچ، پختون، سندھی، بلوچی، کشمیری، سرائیکی، مہاجر، ماں، بہنوں، بھائیوں اور اس جلسے میں موجود تمام افراد کو جو آج یہاں جمع ہے، اسے میں خوش آمدید کہتے ہوئے اپنا سلام پیش کرتا ہوں۔ السلام علیکم۔ آج متحدہ قومی موومنٹ کا یہ پہلا جلسہ عام، اور اس جلسہ عام میں موجود عوام کا یہ ٹھاٹے مارتا سمندر حد نگاہ، جہاں تک دیکھو انسان ہی انسانوں کے سر نظر آ رہے ہیں، لیکن میں محسوس کر رہا ہوں کہ ایم کیو ایم کے شعبہ کی روحیں بھی آج عوام کی اس ٹھاٹے مارتے سمندر کو دیکھ دیکھ کر خوش ہو رہی ہیں۔ اے میرے شہید ساتھیوں، ایم کیو ایم کے شہید ساتھیوں، تمہارا لہو پاک تھا، تمہاری قربانیاں نیک تھیں، کہ تمہارے خون کو خراب کہنے والے آج دیکھ لے کہ تمہارے پاک لہو سے حق پرستی کی روشنی کے جو دیے روشن ہوئے، تمہارے مقدس لہو سے روشن ہونے والے حق پرستی کے چراغوں کی روشنی آج ملک کے گوشے گوشے میں پھیل رہی ہے۔ انشاءاللہ آپ سے باقی باتیں اور مزید پروگرام کے ساتھ اور انقلابی باتیں انشاءاللہ 14 اگست کو ہونے والے جلسے میں کروں گا، لہذا آپ سے اب میں اجازت چاہتا ہوں، اور میں آپ سے اجازت چاہتا ہوں اس لیے کہ اذان ہو رہی ہے، مغرب کی اذان کی آواز مجھے آ رہی ہے، لہذا میں آپ سے اجازت چاہتا ہوں اس عزم کے ساتھ
کہ ہم سب مل کر پاکستان سے جاگیردارانہ وڈیرانہ نظام کا خاتمہ کریں گے. ہم سب متحد ہیں, متحد ہیں, متحد ہیں, متحدہ قومی موومنٹ کے پرچم تلے متحد ہیں, متحد ہیں, متحد ہیں, اور انشاءاللہ متحد رہیں گے, متحد رہیں گے. اس عزم کے ساتھ, اس عزم کے ساتھ, اس عزم کے ساتھ اس عزم کے ساتھ کہ ستمگروں کے ستم کے آگے, ستمگروں کے ستم کے آگے نہ سر جھکا تھا نہ سر جھکے گا. شعار صادق پہ ہم نازاں جو کہہ رہے ہیں وہی کریں گے. وفا کرو گے, وفا کریں گے, جفا کرو گے, جفا کریں گے, کرم کرو گے, کرم کریں گے. ہم آدمی ہیں تمہارے جیسے, جو تم کرو گے وہ ہم کریں گے. نعرہ متحدہ, اللہ حافظ. قائد تحریک جناب الطاف حسین کے تاریخی خطاب کے بعد جناح گراؤنڈ میں مختلف قومیتوں سے تعلق رکھنے والے افراد نے کافی دیر تک زوردار نعروں اور رقص کے ذریعے اپنے جوش و خروش کا اظہار کیا. جلسہ عام کے بعد جناب الطاف حسین کا گھر دیکھنے کے لیے 9-0 پر ہزاروں غریب و مظلوم پنجابی, پختون, سندھی, بلوچی, سرائکی اور کشمیری جمع ہو گئے, جو جناب الطاف حسین کا 120 گز کا چھوٹا سا گھر دیکھ کر خوشگوار حیرت میں مبتلا تھے. 9-0 پر ایک میلے کا سما تھا. مختلف قومیتوں کے لوگ اپنے اپنے طریقے اور انداز سے اپنے جوش و جذبات اور خوشی کا اظہار کر رہے تھے کہ انہیں الطاف حسین کی صورت میں ایک ایسا لیڈر مل گیا تھا جو انہیں ظلم و ناانصافی اور استحصال سے نجات دلا سکتا ہے, جو اپنوں میں سے ہے. اس کا گھر تمام غریب و مظلوم عوام کے اتحاد اور امیدوں کا مرکز ہے, اور اس چھوٹے سے گھر میں رہنے والا الطاف حسین ملک سے فرسودہ استحصالی نظام کا خاتمہ کرے گا.